बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब है, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह जिन्होंने जो भी कमेंट किए। तो मैंने कहा था ना, मैंने जो देखा फ़याद कह रहा था कि शायद ना खाओ, तो उसकी बीवी ने कहा नहीं मैंने तो शवारमा खाना, तो इसलिए वो कह रहा था माई जड़ी ना साड़ी है तो मन जाती है तो ए नहीं मनती। तो फिर उसके लिए मंगवाया, तो मैं इन्होंने मंगवाई 2 प्लेटें ही थी, तो हो सकता फिर इनके साथ उन्होंने खा लिया। तो देखा फिर मैंने कहा था ना कमेंट जो करेंगे उन्हें भी पता होगा बगैर धोए इन्होंने जो मैंगो काटे हैं, तो उसमें भी मैं ज़रा बात कर लूँ, काफ़ी चीज़ें कवर करूँगी। तो ना आज जहाँ आसिया और इसका मियाँ आपस में फिर रहे थे, तो बाद में महविश के आने से पहले शायद ना बात कर रहे हैं, तो बता रहा था कि मीठे आम थे ना, तो कह रही है नहीं है तो अच्छे से, पर जेड़ा सफ़ेद चौंसा ना ओदी रीस कोई नहीं, आसिया कह रही। तो जावेद तो वो फिर वो कह रहा है जो है ना जावेद वीर, वो कह रहा है कि नहीं नहीं फिर भी मीठे सन मज़ेदार थे हम। तो कह रही नहीं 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 चिट्टा चौंसा नहीं। मतलब देखने की बात है कि वो वाकई वो बेवकूफ़ लड़की है। नहीं तो जिस तरह अभी आपने बताया कि ये अपने बैठ के खा रही थी, तो वो सबको बांट के देती है। तो ये होती है अपने अपने घर की तरबियत कि वो अपने घर से बंदा क्या सीख के आता है। तो उसने जो भी है, कोई और औरत होती ना तो 2-2 4-4 इनको पकड़ाती आम और बाकी के खुद रखती। आजकल तो फ्रिज हैं, फ्रिजों में जितना मर्जी आप फ्रूट रख लें, लेकिन वो शौकी में आके ना सारा कुछ कर जाती है। तो मैं हैरान हो रही थी, बहुत खुद पसंद है। हाँ जी, और बातें भी और मुझे याद आ रहा था जब ये पिछले साल अपनी अम्मी के गांव से वो जो उनके घर के दरख्त है ना वहाँ से आम तुड़वा के लाई थी, और इसने अपने कमरे में गद्दे में रख के ना कंबल में इसने पैर डाली थी और वहीं से निकाल खाती थी। और इसने एक ना सास को दिया था ना ही महविश को दिया था ना। तो फिर बाद में पिछली बार जो पैर लगाई थी तो स्पेशल जो हमारा लोगों ने बना के दिया था ना चैनल, तो फिर वहाँ जाके तो एक पेटी दे के आया था। इस बार तो नहीं मुझे पता। अच्छा अगर तो आप बता रहे हैं ना कि आसिया के ताए का भतीजा, तो वो तो सीधा भतीजा इनका भी हुआ ना, जो फ़याज़ की अम्मी जान का भी है। तो मैंने आज यहाँ देखा ना मज़दूर फैमिली को, तो मैं सोच रही थी कि वो आज जो नाश्ता बना के लगाया तो ये कुछ लेके गए। फिर मैंने कहा हाँ इन्होंने वो जो बकरा किया था ना ज़िबा, तो मतलब ये फिर ना नहीं रहे थे। हाँ ये देख ना फिर उन्हीं के लिए ये बना के लेके गए होंगे जो रिश्तेदार इनके थे जहाँ फौतगी हुई है, क्योंकि इन्होंने रिश्तेदारों को सिर्फ चावल ही दिए हैं मीठे और नमकीन। तो परी की मामा कहती सालन इन्होंने निकाला ही नहीं है। तो फिर मुझे अब समझ आ रही है कि बिल्कुल ये उधर ही लेके गए होंगे, क्योंकि मज़दूर फैमिली वाले जो हैं ना सिर्फ उनकी अम्मी जान ने आज जो दिखाया वो उन्होंने रोटियां बनाई और सालन तो नहीं दिखाया, लेकिन कह रहे थे सालन तो भी होगा ना। फिर जो उन्होंने चाय बनाई है तो कह रहा था हमारे घर थर्मास कम थे, तो फ़याज़ भाई के घर से ना मैं लेके आया हूँ, तो वो 6-7 थर्मास भर के ना लेके गए हैं। तो जी बिल्कुल ऐसा होता है। पहले तो कहते थे ना लोग कि 3 दिन आग नहीं जलती थी, लेकिन अब ये है कि 3 दिन ना सही 1 आध दिन तो फिर करते हैं ना इंसान। ये तो शहरों और गांव में अल्लाह ताला की रज़ा के लिए हर बंदा करता है। ये रोटियां कोई ये तो नहीं होता कि अगर कोई ना दे तो वो भूखे रह जाते, लेकिन ये होता है कि वो बंदे तो बेचारे अपने हाँ गम में होते हैं। तो फिर ज़ाहिर है जो रिश्तेदारियाँ होती हैं या मिलने मिलाने वाले लोग होते हैं तो वो फिर देते हैं रोटी। तो बाकी देख लें, कहते हैं दर माही द वसे ते कोई रोए ते कोई हंसे। माही का अल्लाह ताला का दर, अल्लाह ताला के दर की बात कर रहे हैं कि देखें कोई रो रहा है कोई हंस रहा है। तो बात तो वही आ जाती है ना कि जहाँ आग जलती है ना वही जो है ना जगह भी वही जलती है। तो वही माँ वो इन्होंने तो जो बातें की हैं मुझे इतनी कोई समझ नहीं आई, लेकिन वो आज हालांकि वो सराइकी बोलती हैं जो है ना उसकी वालदा आसिफ की, तो वो आज बता रही थी कि बहनें इतना रो रही थी, बहनों की आस थी कि हमारा भाई आएगा हमारे लिए ये लेके आएगा वो लेके। देखें वो चीज़ें तो मिलती रहती हैं, लेकिन जो भाई ने आना था वो या अब भाई वो कभी नज़र नहीं आएगा। से 1-2 साल छोटा था। अच्छा फ़याज़ से भी छोटा था। तो बस मेहनत करने के लिए कई बच्चे छोटी छोटी उम्रों में चले जाते हैं। तो बस बात वही है कि अल्लाह ताला, मैं कहती हूँ किसी माँ के सोते बच्चे को कभी भी तकलीफ़ ना हो। मेरे मामू का भी ऐसा ही है, 2 बेटियों के बाद एक बेटा, उसने शादी करके वो अगला अलग थलग हो गया।
بعد میں پھر 4 بیٹیاں اور سب سے چھوٹا بیٹا تو وہ بھی تقریباً 3 سال سے دبئی میں ہے، اور وہ بھی اتنا بڑا کوئی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ میں کہتی ہوں دیسیوں پردیسیوں پہ خیر کرے، جہاں جہاں کوئی ہے اللہ پاک سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور خیر و عافیت سے اپنے اپنے گھروں میں آئیں۔ اور کہہ رہے ہیں جو وہ ریسٹورینٹ میں کام کرتا تھا نا، مالک بہت گجرات اچھے کا ہیں، تھا، تو وہ ہاں، مالک خود ڈیڈ باڈی لے کے تو آیا۔ بڑی بڑی بات ہے پری کی ماما، نہیں تو باہر کے ملکوں سے ڈیڈ باڈی لانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ وہ تو پھر اچھے لوگ تھے نا جو لے کے آگے، نہیں تو بیچارے کئی وہاں مرتے اور ان کی کبھی لاش بھی نہیں ادھر آتی۔ تو باقی جی اللہ تعالیٰ حفاظت میں رکھے، مر تو بندہ جاتا ہے چاہے اپنے ملک میں ہو چاہے جہاں بھی ہو ہیں، لیکن یہ ہے کہ بعض اوقات بچے اپنی ماں باپ کی آنکھوں کے سامنے ہوتے، پتہ نہیں وہ بیچارہ کب کا گیا ہوا تھا۔ ایسی بات ہے نا۔ تو ادھر تو ماشاءاللہ سے وہ گرینڈ پارٹیاں چلی ہیں جہاں وہ بنا رہی ہیں، آسیہ، طاہرہ آپی اور وہ سارے جہاں بیٹھے ہوئے ہیں، تو جو آلوؤں کی چپس بنائی اور وہاں بیٹھ کے ہنسی مذاق، اور امی جی کا جو ان کا چینل اس پہ وہ ویڈیو لگی، اور طاہرہ آپی جو ہے جہاں ان کی امی پھر آج وہ مینگو کاٹ کے ایک انہوں نے کاٹ کے دیا سمیرا کو، اور سمیرا آگے جون رکھ کے بیٹھی ہے اور وہ سوچ رہی ہے کہ اس مینگو ایک کا میں اپنے بچوں کو کیا دوں اور خود کیا کھاؤں۔ تو ان کی امی نے پھر کاٹ کے پتہ نہیں کون کون بیٹھا تو ان کو پکڑائے ہیں، تو پھر پتہ نہیں کس طرح سے نے کھایا کہ بچوں کے دے دیا کہ رکھ دیا۔ پھر انہوں نے بیٹھ کے سب نے آلو بنائے ہیں، اور آلو وغیرہ کاٹ کے جو پھر انہوں نے چپس بنائی ہے۔ گرینڈ پارٹی میں کہ لیا ابھی 1 کلو تے اگلے نے گرینڈ پارٹی کر لی تھے۔ تو مہوش کو آپ نے دیکھا ہے نا، مہوش جہاں فرش دھو رہی تھی، صفائی کر رہی تھی، اور چھوٹا بچہ جو رو رہا تھا عبدالہادی، تو جہاں اس کو سینے سے لگا کے کھڑی عبدالہادی نے صبح صبح یہ تھا ہم نے لگایا ہوا تھا، عبدالہادی نے نا صبح صبح یہ کیا وہ کیا، تو ابھی دھو ہی رہی تھی تو جو طاہرہ آپی کے دونوں بچے لینے آ گئے اور وہ اٹھا کے بچے کو لے گئے۔ تو ایسی جوائنٹ فیملیوں میں نا بچے پال جاتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہوتی، اگر یہ رولا نہ ڈالے تو کوئی مشکل نہیں ہے۔ جو بھی ہے جس کو بھی، وہ آسیہ کی اب 2 بیٹیاں ہیں، بڑی بھی ہے ہمنا بھی اور چھوٹی بھی ہے ہبا بھی ہے، ان کو پکڑا دے۔ نہیں تو فیاض کی بیوی آپ نے دیکھا ہے نا، صبح بھی آئی ہے، پتہ نہیں کیا لینے کے لیے ادھر آئی ہے، تو وہ چھوٹے بچے کو اٹھا کے لے کے جا رہی تھی اور پیار بھی کر رہی تھی۔ تو ابھی ان کے گھر تو بچہ ہے نہیں نا، وہ جو نایا فاطمہ سے تو پہلے ہی پیار کرتے ہیں، تو ابھی یہ جو چھوٹا ہے یہ جس کو مرضی پکڑا دے ہیں، ہاں جی، تو بس وہ رولا ایک ڈالنا ہوتا ہے اور کچھ بھی نہیں ہوتا۔ کہتے ہیں نا پھپھے کتنے ہوں گے۔ ہاں، تو جو ہے نا عثمان کے ماشاءاللہ سے گیٹ لگ گئے ہیں، دروازے لگ گئے ہیں، تو بار بار پوچھ رہا تھا آصف بھائی اے ویکھو کدھر نہ وے نیر آوے تے اے اڑ جان، تو وہ کہہ رہا ہے نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں، بہت زیادہ سیمنٹ لگا کے نا اس نے پھر وہ جو اس کو کہتے ہیں بیرے بھرنا دروازوں کے نا، اس کو اچھے خاصے مضبوطی کے ساتھ جو ہے نا دروازوں کو فٹ کرتے ہیں سیمنٹ کے ساتھ، بجری کے ساتھ، تو وہ ماشاءاللہ سے ظاہر ہے آہستہ آہستہ بن جانا۔ اس کی امی بھی کہہ رہی ہیں ہاں شروع کیتا تو ہن بن جائے گا، تو پتر تو انج کر بس چھت تے پہنچ جاوے نا، تو ایک کمرے دی چھت اسی پا کے نا تے اسی ایتھے ہی آ جاواں گے، پاویں وچ ہی وسیب کر بواں گے۔ تو میں نا حیران ہو رہی تھی اتنی کون سی ان پہ ہوئی پڑی آفت آئی پڑی ہے، وہ ساتھ ہی تو ہے جگہ جہاں گھر بن رہا ہے، تو باقی یہ آہستہ آہستہ چلے پلسٹر وغیرہ ایک آدھ پلسٹر ہو جائے، ساتھ میں واش روم بن جائے، ایک تو واش روم تیار ہو جائے نا، 3 واش روم بنا رہے ہیں، ایک تیار ہو جائے پھر لائٹ لگ جائے۔ لائٹ مجھے لگتا ہے لائٹ مشکل تو کوئی نہیں ہے، ان کے ادھر پہ ہر چیز ہے، پوری فیسیلٹی ہے ادھر تو ہر چیز کی، لیکن وہ کہہ رہے ہیں نا کہ رشتے والے نے آنا ہے نا تو اس سے بہتر ہے پہلے گھر بنا لے۔ دیکھیں جنہوں نے نا پسند کرنا ہوتا ہے نا انہیں پتہ ہے، رقبے والے لوگ ہیں، گھر ان کا بن رہا ہے، پیسہ پائیا ہے تو بنا رہے ہیں نا، تو ایسے باقی مقدروں کی بات۔ وہ بھی دکھائیں گے نا تو وہ جیسے آپ فیملی بتا رہے ہیں ان کو وہ بھی پسند آ جائے گا۔ ہاں مطلب کس طرح نہیں، ان کا گھر بہت خوبصورت ہے، وہ جس طرح وہ ایک شہر کا حصہ نہیں ہوتا، اس نے ان کا پورا گھر نہیں دکھایا، لیکن جو اس نے گیٹ ان کا دکھایا اور تھوڑا سا سین، اور سامنے بڑے خوبصورت گھر بنے ہوئے ہیں، جس طرح سوسائٹی ہے نا اس قسم کے گھر بنے ہیں جتنا میں نے دیکھا، تو میں نے کہا واقعی ان کے گھر خوبصورت ہے، اور بتا رہی تھی کاروباری لوگ ہیں۔ تو وہ ایک بہن تو ادھر ہے نا جس کے بہن کے پاس یہ گئے ہیں، تو باقی جو ایک بہن کشمیر سے آئی ہوئی تھی، باقی یہ ساری ہے نصیبوں کے کھیل، جہاں جہاں اللہ تعالیٰ نے نصیب لکھا ہوتا ہے نا، کہاں کی لڑکی کہاں کا لڑکا تو جڑ جاتا ہے۔ باقی ماشاءاللہ سے بہت جلد کور کیا ہے عثمان نے، لیکن یہ ہے کہ تھوڑی آڈینس ہوئی ہے ڈسارٹ، لیکن نہیں جب دیکھیں کوئی بچے نے خود آ کے اپنی غلطی کی معافی مانگ لی، اور وہ پہلے وہ سارا رائتا پھیلا چکا تھا نا، مٹھو تو بیگم تو یہ تو وہ تو اس وجہ سے زیادہ لپیٹ میں آ گیا کہ جی اگلے معاملات سمجھو نا، یہ کرو وہ کرو، تو جی اگلے معاملات اگر ڈر والی بات ہو نا تو پھر سوشل میڈیا پہ کوئی لوگ بات ہی نہیں کرتے،
لیکن نیا نیا بچہ ہے نا، ظاہر ہے پھر ابھی تک اتنا کوئی پتہ نہیں، بس اس کو یہ پتہ ہے کہ میری آڈینس اچھی ہے، میرے ساتھ پیار کرتی ہے، میں اچھا کروں برا کروں، لیکن اس کو اپنی آڈینس کو سنبھالنا بھی آتا ہے، بڑی بدتمیز طریقے سے اس نے اپنی آڈینس کو راضی کیا، تو ایسا ہی بنتا تھا جی۔ اللہ حافظ۔